أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. وأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم. محترم حاضرین، بات چل رہی تھی اسلام کی عمارت کو ڈھانے والے کام. چھٹا جو کام ہے، محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، من استحضا بشیء من دین رسول صلی اللہ علیہ وسلم او ثوابہ او عقابہ کفر. یعنی جو شخص اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دین میں سے کسی بات کا مذاق اڑائے، چاہے وہ ثواب سے متعلق ہو چاہے وہ سزا سے متعلق ہو، وہ شخص کافر ہے. مطلب یہ ہے کہ اسلام کا مذاق اڑانے والا، اسلام کا مذاق اڑانے والا، ٹھٹے لگانے والا، آگے ذکر کروں گا بہت ساری مثالیں ہیں، ایسا شخص کیا ہے؟ کافر ہے. کیوں؟ اللہ نے خود کہا قل اباللہ و آیاتہ و رسولہ کنتم تستہزئون. کیا تمہیں مذاق کرنے کے لیے اللہ، اس کی آیتیں اور اس کے رسول ہی ملیں؟ قد کفرتم بعد ایمانکم. لا تعتذروا، اللہ نے کہا تم کوئی عذر پیش نہ کرو. قد کفرتم بعد ایمانکم، تم ایمان لانے کے بعد کافر ہو گئے. سخت وعید اللہ نے سنائی ان لوگوں کو جو اللہ کا مذاق اڑاتے ہیں، اللہ والوں کا مذاق اڑاتے ہیں، اللہ کی آیتوں کو جھٹلاتے ہیں. قرآن کی آیتوں کی تلاوت ہو تو اس کا مذاق، احادیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب سنائے جائیں ان کا مذاق، دین پر عمل کرنے والوں کا مذاق، دین کی تبلیغ کرنے والوں کا مذاق. ایسا کرنے والوں کے بارے اللہ نے کہا کیا تمہیں صرف یہی ملا؟ اللہ ہی ملا مذاق کرنے کے لیے؟ اللہ کے رسول ہی ملے اور اللہ کی آیتیں ہی تمہیں ملے کہ اس کا مذاق اڑاؤ؟ اللہ نے کہا تمہارا کوئی عذر پیش قبول نہیں ہوگا. کوئی عذر تم کتنا بھی عذر پیش کرو، اللہ اس کو ہرگز قبول نہیں کرے گا. تو یہ اسلام کے کسی بھی حکم کا، کسی بھی تعلیم کا کوئی بھی مذاق اڑائے، پوری امت کا اجماع ہے کہ وہ کافر ہے. اس بات کو ذکر کرنے والے امام المفسرین ابن جریر الطبری، ابن ابی حاتم اور اسی طرح محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ و دیگر ایک بڑی تعداد علماء کی بڑی لمبی فہرست ہیں جنہوں نے کہا کہ ایسا کرنے والے، مذاق اڑانے والے کافر ہیں. حدیث میں بھی یہ آیت کب نازل ہوئی؟ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما کہتے ہیں، ایک مرتبہ ہم غزوہ تبوک کے موقع پر ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے کہ ایسا ہوا کہ ہماری مجلس میں ایک منافق بیٹھا ہوا تھا، مسلمان، جو ظاہر میں مسلمان. منافق نے کہا کہ میں نے اپنے قرہ جیسا کسی کو نہیں دیکھا، جو لوگوں میں سب سے زیادہ کیا ہیں، پیٹو ہیں، یعنی بہت زیادہ کھانے پینے والے، پیٹ بھر کر کھانے والے، زبان کے جھوٹے، اور کہا جنگ کے میدان میں جو ہے بزدلی دکھانے والے. اشارہ تھا اللہ کے نبی کی طرف، مسلمان صحابہ کی طرف اس نے اشارہ کیا. ایک مسلمان نے کہا تم منافق ہو، میں تمہاری بات اللہ کے نبی تک پہنچاؤں گا. انہوں نے پہنچا دیا، اللہ کے نبی کے پاس جا کر شکایت کی کہ اس نے ایسا ایسا کہا ہے. تو یہ آیت نازل ہوئی، اسی وقت اللہ کے نبی نے اس کو بلایا اور اقرار کرایا. تو اس نے کہا اللہ کے نبی ہم تو مذاق کر رہے تھے، ہم تو صرف ایسے ہی دل بہلا رہے تھے، دل بہلانے کے لیے ہم نے باتیں کر رہے. تو اللہ نے یہ کہا قل اباللہ و آیاتہ و رسولہ کنتم تستہزئون. دل لگانے کے لیے، دل لگی کے لیے صرف اللہ ملا تمہیں، اللہ کے رسول ملے، اللہ کی آیتیں ملی کہ اس کا مذاق اڑاؤ، صحابہ پر یہ الزام لگاؤ کہ ایسے ہیں ایسے ہیں، جھوٹے ہیں، نعوذ باللہ. اللہ نے اشارہ کیا جھوٹے تو تم ہو، تم نے جھوٹا ایمان قبول کیا، اسلام جھوٹا اسلام، تمہاری گواہی جھوٹی ہے. جو کہتے ہیں ہم اللہ کے، اللہ پر ایمان لائے، اللہ کے رسول پر ایمان لائے، صحابی کہتے ہیں وہ برابر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اونٹنی کو پکڑ کے لٹک رہا تھا اور عذر پیش کر رہا تھا، اللہ کے نبی ہمیں معاف کر دیں، ہم سے ایسے ہی مذاق میں کہہ رہے تھے، ایسے ہی دل لگی کے لیے کر رہے تھے، صرف ٹائم پاس جسے بولتے ہیں آج، صرف ٹائم پاس کے لیے.
وہ یہی کہہ رہا تھا، اللہ کے نبی نے کہا یہی آیت پڑھتے رہیں، لا تعتذروا، تم کو عذر پیش نہ کرو، اللہ قبول نہیں کرے، خط کفر تم بعد ایمانی کو. بعض لوگوں نے یہاں پر کہا کہ منافقین جو ہے پہلے سے ہی کافر تھے، لیکن ایسی بات، یہ بات جو ہے درست نہیں ہے، کیونکہ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کہ دل سے کفر کرنا جو ہے، زبان سے اسلام لانا کفر ہی ہوتا ہے. دل سے کوئی مانتا ہی نہیں ہے، زبان سے اگر کوئی نہ مانے تو وہ کافر ہے پہلے سے. لیکن ان منافقوں کے بارے میں اللہ نے کیا کہا، قد کفر تم بعد ایمانکم، تم ایمان لانے کے بعد کفر کی. اللہ نے خود کہا ایمان لائے تھے وہ لوگ، لیکن ایمان لانے کے بعد ان لوگوں نے کفر کیا، ایسی گندی باتیں اپنی زبان پر لائیں، اللہ کے نبی کا مذاق اڑایا، صحابہ کا مذاق اڑایا. تو جیسے میں نے کہا کہ اس حکم میں وہ تمام لوگ آتے ہیں جو اللہ کے اولیاء کو، صحابہ کو، تابعین کو، تبع تابعین کو، ائمہ کرام کو، دین کو سیکھنے والے، دین کو سکھانے والے، اس پر عمل کرنے والے، یا اللہ تعالیٰ نے جو بھی ثواب سنا ہے اس کا انکار کرنے والے، اس کا مذاق اڑانے والے، اسی طرح جو اسلامی تہذیب پر عمل کرنے والے، اسلامی ثقافت کو، اسلامی تہذیب کو فالو کرنے والے ہیں، اسلامی لباس، اسلامی شکل و صورت رکھنے والے، داڑھی رکھنے والوں کا مذاق آج اڑایا جاتا ہے، سود سے بچنے والوں کا مذاق اڑایا جاتا ہے، رشوت نہ لے، اگر کوئی رشوت نہ دے اس کا مذاق اڑایا جاتا ہے. یہ روشن خیال لوگ جو اپنے آپ کو بڑا سمجھتے ہیں، آج بڑے بڑے گاڑیوں میں گھومنا، بڑے بڑے مالدار جو آپ کو اپنے آپ کو تصور کرتے ہیں کہ داڑھی رکھنے والوں کا مذاق، اور ٹخنوں سے اگر کوئی پیجامہ یا اپنا پینٹ جو ہے اوپر اٹھائے تو اس کا مذاق، نیچے لٹکانے کو فخر، بائیں ہاتھ سے کھانا پینا، مغربی تہذیب کے دلدادا لوگ کھانا پینا ٹھہر کے کھاتے ہیں، ٹھہر کے پیتے ہیں، فخر کرتے ہیں اپنے آپ، مذاق اڑاتے ہیں اللہ کے دین کو سمجھ کر عمل کرنے والوں کا مذاق. تو علماء نے کہا یہ سب اس کی ضد میں آ جائیں، جو بھی مذاق اڑائیں، یہ الگ مسئلہ ہے کہ آپ عمل نہیں کرتے، آپ کو معلوم ہے کہ عمل کرنا چاہیے، آپ عمل نہیں کرتے، اس کا گناہ اتنا ہی ہے جتنا عمل نہیں کر رہے، لیکن مذاق اڑانا دوسروں کا، دوسروں کا مذاق اڑانا. اور آج دیکھ لیں شادیوں میں کیا فنکشن، کیا فنکشن کرتے ہیں، کیا دعوتیں ہیں، بیٹھ کے کھانا چاہیے، کرسیاں بھی ہوتی ہیں، آج وہ بفے سسٹم آ گیا، فخر کرتے ہیں لوگ. جہاں مرد و زن کا اختلاط بھی ہوتا ہے، اور ایسے بھوکے شاید کبھی نہیں کھائے تھے، بڑے بڑے مالدار آتے ہیں دعوت میں، ایسے ٹوٹ پڑتے ہیں کھانے پہ، کبھی کھائے نہیں زندگی میں، ابھی کھڑے ہو کے کھاتے ہیں، جو لوگ بیٹھ کے کھاتے ہیں ان کا مذاق. تو ایسا نہیں ہونا چاہیے. انشاءاللہ ابھی تھوڑی باتیں پر رہ گئی، انشاءاللہ مغرب کی نماز کے بعد اس کا ذکر کیا جائے گا. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح معنوں میں جو باتیں سنی اس کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین رب العالمین. بسم اللہ والحمد للہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ، اما بعد. محترم حاضرین، بات چل رہی تھی اسلام کی عمارت ڈھانے والا جو چھٹا کام ہے، یعنی جو شخص اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دین میں کسی بات کا مذاق اڑائے، چاہے وہ بات ثواب سے متعلق ہو یا عذاب سے، وہ شخص کافر ہے. اس سلسلے میں چند باتیں مغرب کی نماز سے پہلے ہم نے سنی، میں ذکر کر رہا تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی شریعت کے کسی بھی حکم کا مذاق اڑایا جائے، اس کی مثالیں میں نے دی تھیں، تو ایسا شخص جو ہے مذاق اڑانے والا، یہ شریعت کی نگاہ میں جو ہے کافر ہیں، اس کا کام منافقوں کا کام. اللہ تعالیٰ نے سورہ مطففین کے آخری آیتوں میں اللہ نے کہا ان الذین اجرموا کانوا من الذین آمنوا یضحکون وإذا مروا بهم یتغامزون وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون وما أرسلوا عليهم حافظين واليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون. اللہ نے کہا کہ گنہگار لوگ ایمان والوں کا ہنسی مذاق اڑایا کرتے تھے، ان کے پاس سے گزرتے ہوئے آپس میں آنکھوں کے اشارے کرتے تھے، اور جب اپنے گھروں کی طرف لوٹتے تو دل لگیاں کرتے تھے،
اور جب انہیں دیکھتے تو کہتے یقیناً یہ لوگ گمراہ ہیں، جبکہ یہ ان پر نگراں بنا کر تو نہیں بھیجے گئے۔ بس آج ایماندار ان کافروں پر ہنسیں گے، تختوں پر بیٹھے دیکھ رہے ہوں گے کہ اب ان منکروں نے جیسا یہ کیا کرتے تھے پورا پورا بدلہ پا لیا۔ تو اس آیتوں میں، ان آیتوں میں اللہ تعالیٰ نے مجرموں کا ذکر کیا، جو لوگ دنیاوی زندگی میں ایمان والوں کا ٹھٹا مارتے تھے، مذاق اڑاتے تھے، آنکھوں سے اشارہ کرتے تھے۔ آج بھی ایسے لوگ، روشن خیال لوگ، اشارے کر کر کے ہنستے ہیں۔ اللہ کے نیک بندوں کا مذاق اڑایا جاتا ہے، دینی شعار کا مذاق اڑایا جاتا ہے۔ امام محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ نے حکم المرتد کتاب میں صفحہ نمبر 105 پر، اسی طرح شیخ احمد بن عتیق نے مجموعۃ التوحید جو ان کی کتاب ہے، اور کافی علماء نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی شریعت کے کسی بھی جز کا مذاق اڑانے والوں کی دو قسم انہوں نے بیان کی۔ پہلی قسم وہ ہیں جو واضح طور پر مذاق اڑائے، واضح، جن کا مذاق اڑانا، جن کا ہنسنا، آنکھوں سے اشارہ کرنا بالکل واضح۔ جیسے حدیث جو میں نے سنائی تھی عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی، اس میں الفاظ آئے ہیں، کیا کہا انہوں نے، ہمیں قرآن پڑھنے خرا کا نام لیا انہوں، کہ ہم میں جو خرا ہیں ان سے بڑا پیٹو، بزدل، جھوٹے، یہ تین باتیں انہوں نے کہیں تھیں منافقوں نے صحابہ کے بارے میں، بالکل واضح مذاق انہوں نے کیا۔ تو ان لوگوں کے متعلق ہی جو میں نے آیت پڑھی تھی اس سے پہلے سورہ توبہ کی، قل اباللہ و آیاتہ و رسولہ کنتم تستہزئون، یہ آیت نازل ہوئی۔ اور دوسری قسم ان لوگوں کی ہیں جو مذاق تو اڑاتے ہیں لیکن ان کا مذاق اڑانا جو ہے واضح نہیں ہوتا، جیسے آنکھ کے اشاروں سے، کنایوں سے، یا تلاوت قرآن کا زبان نکال کر، ہونٹ پھیلا کر مذاق اڑایا جانا، اسی طرح سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا مذاق اڑایا جائے، یا اچھائی کا حکم دینے والے برائی سے روکنے والوں کا مذاق اڑانا۔ الغرض قرآن و حدیث کا مذاق اڑانے والوں کی مخالفت کرنا اور ان کی مجلسوں کو چھوڑ دینا، ان کی صحبت کو چھوڑنا، یہ ہر مسلمان پر ضروری ہے۔ ایسے لوگوں کے ساتھ ہم زندگی نہ گزاریں، ایسے لوگوں کے ساتھ رہنا ہے تو ان کو نصیحت کریں، ان کو سمجھائیں اس کا کیا انجام ہے، برا انجام، اس پر تنبیہ کریں، ورنہ ایسے لوگوں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا ہرگز ہمارا نہیں ہونا چاہیے۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم بھی جو ہیں نہ چاہتے ہوئے ان کی طرح ہو جائیں، ان کا ساتھ دینے لگیں، جیسا کہ آج بہت ساری ایسی مجلسیں ہوتی ہیں جس میں برائی کو بھی برائی نہیں سمجھا جاتا، برائی کو بھی برائی، ایسا ماحول آج ہیں کہ لوگ جو ہیں برائی کو بھی برائی نہیں سمجھتے۔ اللہ تعالیٰ نے سورہ نساء میں کہا، وَقَدْ نَزَّلَ عَلَيْكُمْ فِي الْكِتَابِ أَنْ إِذَا سَمِعْتُمْ آيَاتِ اللَّهِ يُكْفَرُ بِهَا وَيُسْتَهْزَأُ بِهَا فَلَا تَقْعُدُوا مَعَهُمْ حَتَّى يَخُوضُوا فِي حَدِيثٍ غَيْرِهِ إِنَّكُمْ إِذًا مِثْلُهُمْ إِنَّ اللَّهَ جَامِعُ الْمُنَافِقِينَ وَالْكَافِرِينَ فِي جَهَنَّمَ جَمِيعًا۔ اللہ نے کہا کہ اللہ تعالیٰ تمہارے پاس اپنی کتاب میں یہ حکم اتار چکا ہے، نازل کر چکا ہے، کہ تم جب بھی کسی مجلس والوں کو اللہ تعالیٰ کی آیتوں کے ساتھ کفر اور مذاق اڑاتے ہوئے سنو تو اللہ نے کہا اس مجلس میں ان کے ساتھ مت بیٹھو۔ اللہ نے خود حکم دیا کہ اس مجلس میں نہ بیٹھو جب تک کہ اس کے علاوہ اور باتیں نہ کرنے لگیں، ٹاپک جب تک چینج نہ ہو، اچھا ٹاپک، اللہ نے کہا ان کے ساتھ مت بیٹھو، ان کے باتیں مت سنو، ورنہ کیا ہوگا، اللہ نے کہا انکم اذا مثلہم، اگر بیٹھو گے وہ باتیں سنو گے تو تمہارا بھی شمار ان میں سے ہوگا، تم بھی ان کے برابر ہو جاؤ۔ یقیناً اللہ تعالیٰ تمام کافروں اور تمام منافقوں کو جہنم میں جمع کرنے والا ہے۔ تو جو شخص سنے کہ کسی مجلس میں اللہ کی آیتوں کا انکار ہو رہا ہے، اللہ کی آیتوں کا مذاق اڑا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لائی ہوئی شریعت کا مذاق لوگ کر رہے ہیں، اچھے لوگوں کی تان و تشنی کر رہے ہیں، تو اس مجلس میں بیٹھنا منع ہے اور اسی طرح ان کا ساتھ دینا منع ہے۔ اللہ تعالیٰ نے سورہ صافات میں کہا
احشر الذين ظلموا وازواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فاهدوهم الى صراط الجحيم. اللہ نے فرشتوں سے اللہ نے کہا کہ قیامت کے دن اللہ کہے گا کہ ظالموں اور ان کے ہم راہیوں کو جمع کرو اور جہنم رسید کرو ان لوگوں، یعنی جو ظلم کرنے والے ان کے ہم مثل ہیں، جو بھی ظلم کرتے ہیں ان کا ساتھ دیتے ہیں وہ ان کے برابر ان کا شمار ہوگا. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہ حکم دیا ہے، من رأى منکم منکرا فلیغیرہ بیدی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا، صحیح مسلم کی صحیح روایت، ابو سعید خدری اس کے راوی ہیں رضی اللہ عنہ. اللہ کے نبی نے کہا جو تم میں سے جو بھی برائی دیکھے، غلط کام دیکھے، اس کو کیا کرے، ہاتھ سے روک دے. جو پاور اللہ نے دیا، کوئی گھر کا ذمہ دار ہے، اس سوسائٹی معاشرے کا ذمہ دار، پاور طاقت اللہ نے دیا ہے، اس کا روب و دبدبا ہے، اس برائی کو ختم کر دو. اگر اس کی طاقت نہیں ہے، فمن لم یستطیع فبلسانی، جو ہاتھ کا پاور جس کو حاصل نہیں، اس کو اللہ کے نبی نے حکم دیا کہ اپنی زبان سے اس کو روکے، وعظ و نصیحت کریں، تنبیہ کریں، اور زبان سے جو بھی وہ برائی کا خاتمہ جس طرح بتایا گیا ہے احادیث میں اس طرح کریں. اور اس کی بھی طاقت نہیں ہے، فمن لم یستطیع فبقلبی، اپنے دل میں اس کو برا جانے، اپنے دل میں اس کو برا سمجھیں، ورنہ کیا ہو. اللہ کے نبی نے کہا دل میں برا جاننا، وذالک اضعف الایمان، دل میں برا جاننا یہ سب سے ایمان کا کمزور ترین حصہ. اور جس کے اندر یہ بھی احساس نہ ہو، دل میں بھی برائی نہیں سمجھ رہا، مذاق اڑایا جا رہا ہے، غیبتیں کی جا رہی ہیں، بہت سارے برائیاں انجام دی جا رہی ہیں، دل میں بھی کوئی برا نہیں سمجھتا ہے، تو سمجھیے اس کے دل سے ایمان رخصت ہو چکا. اللہ اکبر. تو یہ چھٹا ناقص تھا اسلام، اس کا ارتکاب کرنے سے ایک بندہ جو ہے اسلام سے خارج ہوتا ہے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح معنوں میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جو شریعت اللہ نے دی ہیں، ہم پر اتاری ہیں، نازل کی ہیں، من وعن اس کو تسلیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کے کسی بھی معاملے کا مذاق جو لوگ اڑاتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو صحیح سمجھ عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمیں بھی توفیق دے کہ ہم دین کو صحیح معنوں میں سمجھیں، اس پر عمل کریں، دوسروں کو صحیح معنوں میں پہنچائیں، اور جو لوگ اس طرح کے کام کرتے ہیں اللہ تعالیٰ انہیں توفیق دے، ہمیں بھی توفیق دے، اور اس بری حرکت سے اللہ تعالیٰ ہم اور آپ کی، ہماری نسلوں کی حفاظت فرمائیں. آمین ثم آمین. وما علینا الا البلاغ المبین.